नाज़रीन आदाब अर्ज़ हैं, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे होंगे। अल्लाह ताला आपको अच्छा रखे, हंसता बसता रखे, खुश व खुर्रम रखे और हमारा व्लॉग देखते रहिए और ज़्यादा दुआएं देंगे आपको। आज नाज़रीन दो तीन बड़ी चीज़ें सामने आई हैं। एक तो इमरान खान की आवाज़ अब तकरीबन नापैद हो जाएगी। वजह क्या है, इसकी वजूहात पर भी बात करेंगे, इसकी तौजीहात पर भी बात करेंगे, कितना ये कारगर होगा, कितना ये काम करने का इख्तियार है, उस पर बात करेंगे। मामला है वो जो जुडिशल मजिस्ट्रेट ने, FIA के जुडिशल मजिस्ट्रेट ने 27 चैनल्स को बंद, यूट्यूब चैनल्स को बंद करने के अहकाम जारी किए हैं और उस पर अमल दरामद भी शुरू हो रहा है। उस हवाले से बात करेंगे। कौन कौन है ये भी आपको बताएंगे। फिर साथ वो जो मैंने शेर अर्ज़ किया अभी, वो शेर क्या अर्ज़ किया, वो एक पंजाबी गाने का हिस्सा है, मज़े ते माइया हूँ आएंगे। वो शुगर माफिया बाल बनाएगी, नस्लें खाएंगी, लेकिन हुकूमत के ये सोचने का मकाम है कि शरीफ हुकूमत में बेशुमार स्कैंडल्स क्यों आते हैं। माजी में भी आते हैं, पीपल्स पार्टी में भी आए, इमरान खान की हुकूमतों में भी आए। प्रॉब्लम यह है कि हुकूमत जो भी हो, जब भी स्कैंडल आता है उसकी कोई परवाह नहीं करता, इसलिए अगला स्कैंडल आता है। एक स्कैंडल पहले पिछली हुकूमत में भी स्कैंडल आए थे, फिर अनवारुल हक साहब की हुकूमत में भी स्कैंडल आए थे। वो जो अबूरी हुकूमत थी, अबूरी कहते हैं या वो कायम मकाम हुकूमत कहते हैं, वो कायम मकाम वज़ीर आज़म थे, निगरान वज़ीर आज़म थे, निगरान हुकूमत कह दें। तो उस पर उसकी तफसील से आपको आगाह करेंगे और फिर साथ साथ आपको आसिफ सरदारी के हवाले से बड़ी डेवलपमेंट है, उस पर बात करेंगे। अब नाज़रीन पहले आ जाते हैं ज़रा इसकी जानिब। जो पहली खबर है, यानी इमरान खान की आवाज़। इमरान खान साहब का प्रॉब्लम यह है कि वो गुफ्तगू में इस हद तक चले जाते हैं कि वो गुफ्तगू बात नशर करना भी, और फिर जब आप ख़ास तौर पर आप साबिक़ हुक्मरान हो तो आपकी आवाज़ या आपके जुड़ने वाली आवाज़ों में दमखम ज़रूर होना चाहिए, कोई शक नहीं है इसमें, कोई कतगन भी नहीं है, लेकिन जो अल्फाज का इस्तेमाल है वो ज़रा होना चाहिए। अच्छा, अब इसमें एक बड़ा प्रॉब्लम है। उसमें एक तो इमरान खान और उनकी पार्टी की अपनी आवाज़ें हैं, वो चले जाते हैं इस हद तक कि बहुत, मैं इस बात का दाई हूँ और सहाफ़त में इस नुक्ता नज़र का लंबरदार हूँ कि आप बतौर सहाफ़ी आप किसी की पतलून नहीं उतार सकते, आप किसी के कपड़े नहीं उतार सकते। आप सख्त तरीन बात भी जो है आपको नरम लहजे में, आपको आसान अल्फाज में करनी चाहिए, ताकि वो अल्फाज जो है वो किसी की तौहीन उनसे न लगे। बदतरीन बात भी मैं कामरान खान साहब को बहुत जो है ना इस मामले में कमेंट करता हूँ, उनको खराज तहसीन भी पेश करता हूँ। कामरान खान साहब ने, आपको याद होगा 1988 में वो एक साहब आए थे पाकिस्तान, मुर्तज़ा बुखारी, तो उनके पाँव से बम बांध कर 5 अरब रुपये वसूल पाने की एक स्टोरी दी थी। स्टोरी आसिफ जरदारी के खिलाफ थी। उसमें एक वजीर थे गुलाम हुसैन हुनर सिंध के, वो बाद नून लीग में शामिल हो गए तो जेल में से वजीर बन गए थे। वो स्टोरी उन्होंने दी, लेकिन उन्होंने किसी जगह भी ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए पूरी स्टोरी में भी, और जब वो गुफ्तगू करते थे उस हवाले से तो उसमें भी जिसमें कहीं आसिफ अली जरदारी की तौहीन का पहलू निकलता हो, वो बहुत बड़े ही नपे तुले अंदाज में, बहुत ही ताज़ीम वाले अल्फाज में बात करते थे और जनाब आसिफ अली जरदारी कहा करते थे। ये होता है रिपोर्टर का तरीक़ाकार। आप कामरान खान साहब से 10 इख्तलाफात कर लें, लेकिन वो एस्टेब्लिश जर्नलिस्ट हैं, पाकिस्तान के सबसे बड़े तहकीकाती सहाफ़ी कहलाते हैं। वो उनकी 2 खबरें गलत हो गई, वो एक अलग बात है, लेकिन और ये हो जाती हैं। आपके पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ऐसी आ रही होती है कि आप उसको जो है वो नहीं कर पाते, शट आउट नहीं कर पाते कि उसमें से गलत क्या इन्फॉर्मेशन है। ये बहुत सारी दफ़ा ये प्रॉब्लम हो जाता है, इसलिए कि जो बता रहा होता है उसके अपने मकासद होते हैं, लेकिन आपका जो अपना लहजा है, आपकी की जो अपनी डिक्शन है, आप वो डिक्शन ठीक रखें। अब हमारे लोगों का प्रॉब्लम ये, इमरान खान तो खैर जो गुफ्तगू करते हैं वो चूँकि वो बचपन के वो किसी रवायती सियासी ख़ानदान से नहीं है, वो स्लैंग्विश लैंग्वेज इस्तेमाल करने के आदी हैं, क्योंकि वो क्रिकेट ग्राउंड में पले बड़े हैं। वो हॉकी, वो खेल के मैदान में पले बड़े हैं, वहाँ जिस किस्म की गुफ्तगू होती है वो उसी तरह के आदी होंगे, ये उनका कसूर भी नहीं है। लेकिन वो अच्छा, फिर वो एग्रेसिव आदमी है, एग्रेसिव कैप्टन थे पाकिस्तान के, तो ठीक है, वो जैसी गुफ्तगू करते हैं, लेकिन उसमें अल्फाज का इस्तेमाल जो है ना वो बड़ा फिर आपकी
آپ چیلنج کر دیتے ہیں، بعض اوقات ریاست کو چیلنج کر دیتے ہیں، آپ اس حد تک نکل جاتے ہیں کہ آپ ریاست کے مفاد کو خطرے میں ڈال دیتے ہیں، تو یہ بڑا پرابلم ہے۔ اب ان کے فالوورز جو ہیں وہ حیدر مہدی، صابر شاکر بھی اب ان کے فالوور ہیں، عمران خان بھی اب ان کے فالوور ہیں، خود عمران خان نامی ایک اکاؤنٹ جو خود عمران خان کا اپنا اکاؤنٹ ہے وہ بھی بین ہوا۔ تو یہ بہت سارے اکاؤنٹس جو ہیں یہ ان میں سے زیادہ تر جرنلسٹ نہیں ہیں، جن میں میں آپ کو بتاؤں حیدر مہدی وہ ایک سابق افسر ہیں، پھر سبی کاظمی، میں ان کو جرنلسٹ نہیں مانتا، نہ بطور جرنلسٹ ان کو کبھی جانتا ہوں۔ آرزو کاظمی یہ ایک پاکستان مخالف آواز سمجھی جاتی ہے، میں ان کو نہیں جانتا، نہ ہی میں نے ان کو پاکستانی اخبارات میں پڑھا ہے، کبھی ایک آدھ دفعہ کوئی آرٹیکل میں نے پڑھا ہوگا۔ انڈین چینل پر بیٹھ کے یہ بہت گفتگو کرتی ہیں اور کھل کر پاکستان مخالف گفتگو کرتی ہیں، دو ایک مرتبہ تو میں نے بھی ان کو سنب کیا۔ اور اوریا مقبول جان جرنلسٹ نہیں ہے، بیوروکریٹ تھے، ڈرامے لکھا کرتے تھے۔ ہم نے پتہ نہیں کیوں عادت بنا لی ہے کہ جو آدمی جو ہے وہ بالائی چھتری استعمال کرتا ہوا اوپر سے آ جائے ہم اس کو جرنلسٹ مان لیتے۔ میں ان کو جرنلسٹ نہیں مانتا، بلکہ میں ان کو سرے سے اسکالر ہی نہیں مانتا۔ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں۔ جب بھائی صاحب تھے پنجاب میں تو انہوں نے ایک ایسا کام کیا تھا کہ وہ نہیں کرنا چاہیے تھا، وہ اگر یہ اتنے ایماندار تھے تو وہ نہ کرتے۔ اور پھر اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کوئی رانا عزیر اسپیکس ہیں، میں ان کو نہیں جانتا، میں ایک ہی جانتا ہوں، وہ رانا عظیم، وہ صحافتی رہنما ہیں، تو وہ لگتے ہیں وہ اکھاڑے کے پہلوان لگتے ہیں، ان کی بھی لینگویج صحافتی رہنما والی، وہ ان کی لیبر لیڈر والی لینگویج ہوتی ہے، صحافتی لینگویج ان کی بھی نہیں ہوتی، لیکن ان کا چینل نہیں ہے۔ ساجد گوندل صاحب ہیں، یہ کسی زمانے میں جرنلسٹ ہوتے تھے، اب نہیں ہے، میں ان کو کسی اخبار میں نے نہیں دیکھا۔ حبیب اکرم ہیں، حبیب اکرم جو ہے وہ سخت گفتگو کرتے ہیں لیکن کیریئر جرنلسٹ رہے ہیں، ابھی کچھ عرصے سے وہ جب اینکر بنے تو ذرا باہر چلے گئے اپنے دائرے سے۔ ان کا سروے بہت اچھا ہوا کرتا تھا، لیکن آج کل ان کی گفتگو جو ہے وہ بہت ہی حساس ہوتی ہے۔ ان کا نام ہے مطیع اللہ جان، پروگرام کرتے ہیں ایک ٹی وی پر، اس میں بالکل ٹھیک ہوتے ہیں، لیکن وہ جب ایم جے ٹی وی کے لیے کام کرتے ہیں تو وہ وہاں بھی ذرا باہر نکل جاتے ہیں، چینل بھی چلانا ہے نا آخر۔ پھر اسد طور ہیں، یہ امرین شمسی صاحبہ کے ساتھ ہوتے تھے سما ٹی وی میں، ریسرچر تھے اور اسسٹنٹ پروڈیوسر تھے، تو نہ اسسٹنٹ پروڈیوسر جرنلسٹ ہوتا ہے نہ ریسرچر جرنلسٹ ہوتا ہے۔ اور ریسرچ بھی کیا ہوتی ہے، وہ ساری جو ہے وہ ویکیپیڈیا کی ریسرچ ہوتی ہے۔ میں معافی چاہتا ہوں بہت سارے اینکر حضرات سے، لیکن بہت سارے فیکٹس اس میں غلط ہوتے ہیں اور غلط ثابت بھی ہوتے رہے۔ پھر ان کے علاوہ جو ہے وہ عمران ریاض خان ہیں، وہ تھوڑا عرصہ رپورٹر رہے، پھر وہ بن گئے صحافی، اور وہ پھر بس وہ یک طرفہ ہو گئے، وہ ان کے سیاسی عزائم لگتے ہیں، انہوں نے چیلنج کر دیا، انہوں نے ٹکر کے لوگ کہا تھا، وہ اس طرح کی جملے بازی جرنلسٹ نہیں کرتا، نہ کرنی چاہیے جرنلسٹ کو۔ صابر شاکر ہیں، بہت شاندار صحافی ہوتے تھے، بہت شاندار صحافی ہوتے تھے، ہر وقت ان کے پاس خبر ہوتی تھی، لیکن جب سے عمران خان کو پیارے ہوئے تو شافت تو تیز لینے چلی گئی۔ سیریسلی مطلب مجھے دکھ ہے صابر شاکر کا کہ اس نے اپنے ساتھ کیا کیا ہے، لیکن بہرحال ان کی اپنی مرضی ہے۔ آفتاب اقبال ہیں، یہ مسخرے زیادہ ہیں۔ ظفر اقبال صاحب ان کے والد ہیں، وہ اپنی زندگی میں ہی علی گڑھ یونیورسٹی کے نصاب میں شامل ہونے والے پہلے شاعر تھے، واحد شاعر تھے، لیکن واحد شاعر کے بیٹے کا مطلب ہونا یہ نہیں ہے کہ بہت کوئی آپ اچھے آدمی ہوں گے، بہت زبردست جرنلسٹ ہوں گے۔ کیریئر افسر تھے، دی نیشن میں کچھ عرصہ انہوں نے غالباً کام کیا، رپورٹنگ نہیں کی، کوئی فیچر رائٹنگ وغیرہ کا کام کیا، پھر امریکہ چلے گئے، ڈرامہ پڑھ کے آ گئے۔ یہ وہ جو انفرٹینمنٹ کے پروگرام ہیں جن میں بس کچھ بھی کہہ دیتے ہیں وہ ہمارے کامیڈینس، تو وہ اس کے پاکستان میں پائنیئر ہیں۔ صدیق جان ہیں، صدیق جان جو ہے وہ یہ بھی ریسرچر تھے، لیکن یہ یوٹیوب کے پائنیئر ہے اور ان کی لینگویج ٹھیک ہوتی ہے، بس ان کی گفتگو جو ہے وہ پرو عمران ہوتی ہے، تو کوئی جرنلسٹ جو ہے میں نہیں سمجھتا وہ صدیق جان ہو یا کوئی بھی ہو، مطلب ہے وہ صدیق جان تو اپنے آپ کو جرنلسٹ کلیم نہیں کرتے، یوٹیوبر ہی کلیم کرتے ہیں، اور بڑے ہی تحمل مزاج آدمی ہیں، میں ان کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں، لیکن بہرحال وہ ایک خاص نقطہ نظر کو پروموٹ کرتے ہیں اور اس سے نیچے آنے پر تیار نہیں ہو، اور اس کی غلط چیز کو بھی پروموٹ کرتے ہیں، جو اصل میں افسوس کی بات ہے۔ اور اگر آپ ایک ایسے نقطہ نظر کو جو کسی حد تک جو اکثر ریاست کو بھی چیلنج کرتا ہو، اس کو آپ پروموٹ کر رہے ہو تو یہ مناسب نہیں ہوتا۔
अच्छा, फिर उसके साथ साथ डेली कुदरत है, पता नहीं क्या है ये भी वैसे ही बस एक चीथड़ा, यूट्यूब का चीथड़ा कह लें इसको। उसके साथ साथ अब्दुल कादिर हैं, ये बड़े अच्छे प्रॉमिसिंग रिपोर्टर थे, फिर इमरान खान को प्यारे हो गए। दीगर रिपोर्टर्स की तरह मेरा एक शागिर्द है रिजवान गिलदई, दूसरा शागिर्द है ज़ुबैर अली खान। ज़ुबैर अली खान मुल्क से बाहर चले गए, रिजवान गए थे मुल्क से बाहर, आजकल पाकिस्तान में हैं। और उनका दोस्त है, मेरा भी दोस्त है, जूनियर दोस्त है। लेकिन यूट्यूब की नज़र हो गया, वो चूँकि डॉलर शॉलर भी मिलते हैं, मुझे नहीं मिलते अभी तक, एक डॉलर भी नहीं मिला। फिर कुछ 8 जर्नलिस्ट नामी वेबसाइट है, एक कोई नायला पाकिस्तानी रिएक्शन है, मैं ये जर्नलिस्ट नहीं है, ये ऐसे ही हैं। फिर वजाहत अस खान है, वजाहत अस खान के बारे में मेरी बड़ी रिजर्वेशन है, ये बाजवा साहब के बेटे का दोस्त था, इसको एंटर किया गया। अच्छा, फिर ये आपको एक और मजे की बात बताऊं कि ये इन्होंने हमारे एक एसोसिएशन है, जर्नलिस्ट फॉरेन ऑफिस कॉरस्पॉन्डेंट्स एसोसिएशन, उसकी वेबसाइट बनाने का ठेका हमने इनको दिया था, तो कुछ रकम भी दी थी। उसके बाद ना उस रकम का पता चला, ना उस वेबसाइट का पता चला। फिर ये ऐवान वज़ीर आज़म की वॉशरूम में लेट कर इन्होंने स्टोरी की थी, तो ये इसको इनको प्रोग्राम मिल गया था इनके बैकग्राउंड की वजह से। फिर ये टाइम मैगजीन के लिए भी कुछ अच्छा इन्होंने कुछ कंट्रीब्यूट किया। तो ये बस अब अमेरिका में है और गालियाँ बकते हैं हुकूमत है और पाकिस्तान को भी, तो इनको भी मैं जर्नलिस्ट ही मानता। फिर अहमद दुरानी हैं, अहमद दुरानी एक ज़माने में बड़े अच्छे तहकीकाती सहाफ़ी थे, लेकिन अब वो अमेरिका चले गए। उन्होंने एक गलत तरीका इस्तेमाल किया, यहाँ अपने ऊपर एक हमला करवाया, और फिर वो कई और जर्नलिस्ट ने भी ऐसा किया, वो वीज़ा आसानी से मिल जाता है आपको, तो वहाँ जाकर फिर वो फैक्ट फोकस में चले गए। कई चीज़ें इन्होंने एक बड़ी स्टोरी ब्रेक की थी, ये ब्लास्फेमी गैंग वाली, लेकिन आपको ये सोचना होता है कि आप किस मुल्क के शहरी हैं, कहाँ पैदा हुए, आपका मफाद किस मुल्क से है। आपको कानून और आइन का हर सूरत एहतराम करना होता है। तमाम पाकिस्तानियों पर, चाहे वो मुल्क के अंदर है या बाहर है, आर्टिकल 5 के तहत पाकिस्तान के आइन का एहतराम करना ज़रूरी है। ये अहमद दुरानी साहब जो हैं, ये अब इनको इसलिए मैं जर्नलिस्ट ही मानता कि अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ डेली एक स्टोरी करते हैं, उनमें से अक्सर स्टोरियाँ गलत निकली, और फिर वो जाके अमरीकी कमेटियों में, कभी सेनेट की कभी कांग्रेस की, वहाँ हमने इनको देखा वो पाकिस्तान के खिलाफ टेस्टिमनी दे रहे हैं। तो जो पाकिस्तान के, जो अपने मुल्क के खिलाफ टेस्टिमनी दे रहा है, उसको सहाफ़ी तो नहीं माना जा सकता, सहाफ़ी का ये काम नहीं है। अच्छा, उसके साथ साथ फिर कोई नज़र चौहान साहब है, मैं इनको नहीं जानता। मुहित पीरज़ादा, इनके बारे में भी मेरी बड़ी रिजर्वेशन है, ये कस्टम अफसर थे, फिर इन्होंने कुछ स्टोरी ब्रेक की, मीर शकील साहब के करीब पहुंच गए, फिर टीवी में आ गए, प्रोग्राम ले लिया, इधर उधर के वो जो इस्टेब्लिशमेंट के उस ज़माने में छतरी इनको हासिल हो गई। अब ये बराह रास्त पाकिस्तान की के मफादात के ख़िलाफ़ जो है ना इनके प्रोग्राम्स होते हैं। मैं वो इस बात पे कहने में मुझे कोई शक नहीं है, क्योंकि ये कोई पाकिस्तानी जर्नलिस्ट वो ऐसा नहीं कर सकता जो अहमद नूरानी कर रहे हैं, या बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, या वो कर रहे हैं। फिर मखदूम शाह हैं, नौजवान हैं, और इमरान खान की मोहब्बत के असीर हैं, तो क्या करें, वो उनको भी डॉलर कमाने हैं, और वो अपने आप को हसनैन हैकल के या टिम सेबेस्टियन के या बॉब वुडवर्ड के पाए का साफ़ी समझते हैं, हालांकि साफ़ी नहीं है। उन्होंने चंद दिन टीवी पर खबरें शबरें पढ़ी हैं, और ख़बरें पढ़ना जो है वो सहाफ़त नहीं है, खबरें करना सहाफ़त है, और ये खबरें नहीं करते। फिर इमरान खान का अपना अकाउंट शामिल है। अब नाज़रीन, ये बादशाह साहब हैं, जुडिशल मजिस्ट्रेट, FIA की एक इंक्वायरी थी, उस इंक्वायरी में उन्होंने ये अहकाम जारी कर दिया। सवाल ये है कि क्या इनको ये इख्तियार था? मेरे ख़्याल में इनको ये नहीं करना चाहिए था, क्योंकि ये पहले नोटिस देते। कुछ तो पाकिस्तान से बाहर है, जो कुछ पाकिस्तान के अंदर है। सदीक जान पाकिस्तान में है, इसी तरह हबीब अकरम पाकिस्तान में है, मतुल्ला जान पाकिस्तान में है, असतूर पाकिस्तान में है, मखदूम शाह पाकिस्तान में है, फिर ये नज़र चौहान भी पाकिस्तान में है, उसके अलावा चंद और लोग भी हैं, अब्दुल कादिर भी पाकिस्तान में है, आज़ुल काज़मी के बारे में भी इत्तला है कि वो पाकिस्तान में रहती हैं, सभी काज़मी के बारे में भी यही है कि वो पाकिस्तानी में है। तो इन लोगों को बुलाते और उसके बाद फैसला कर दे तो ज़्यादा बेहतर था। ये फिर आवाज़ें बंद करना कोई मसाइल का हल नहीं होता, आपको काउंटर नैरेटिव देना चाहिए, जो अगर ये कुछ करें। हाँ, जहाँ ये रियासत से के पैरामीटर से बाहर जा रहे हैं, वहाँ इनको करना चाहिए था। मेरा ख्याल है कुछ लोगों के खिलाफ तो कार्रवाई बिल्कुल ठीक है, कुछ लोगों को नोटिस देना चाहिए था, और उनको ये प्रूव करना चाहिए था कि ये आपका कौमी मफादात से मुतसादिम है। लेकिन अब जज साहब दे चुके, यूट्यूब इसके ऊपर एक्शन शुरू कर चुका,
میرا خیال ہے اب باقی لوگوں کو بھی کان ہو جانے چاہیے، کیونکہ قومی مفاد اور ریاست سے بڑی کوئی چیز نہیں ہوتی. میں اور آپ اس ریاست کے شہری ہیں، ہمارے لیے اس ریاست سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے، لیکن جو دنیا میں اس کو اچھی نظر سے نہیں دیکھا جاتا، وہ اس کا ذمہ جو ہے وہ اٹھانا چاہیے. عدلیہ کو کچھ پیرامیٹرز طے کر دینے چاہیے. آزادی صحافت کی پر کوئی قدغن نہیں لگائی جاتی تحریر و تقریر کی آزادی پر، لیکن کچھ پیرامیٹرز تو ہوتے ہیں نا. عدالتوں کو یہ پیرامیٹرز فریم کرنا چاہیے پاکستان میں، کیونکہ آئین کی محافظ عدالتیں، ان کی تشریح بھی عدالتوں نے کرنی ہے. یا تو عدالتیں آئین تبدیل کر دیتی ہیں، افتخار چودھری صاحب کرتے رہے، یہ ثاقب نثار اور باقی لوگ بھی کرتے رہے، تو کرنا چاہیے. میں نے افضل بھٹ صاحب سے بہت عرصہ پہلے یہ کہا تھا کہ ہمیں کچھ آزادی صحافت کی تعریف مقرر کرنی چاہیے، اور جرنلسٹ کون ہے کون نہیں ہے یہ کرنا چاہیے، کیونکہ جب تک یہ نہیں ہوگا اس وقت تک یہ چیزیں ہوتی رہیں گی. صدیق جان جیسے لوگ اپنی محبتوں میں لائن کراس کرتے رہیں گے حکومت کی نظر میں، یا محیط پیر زادے پیدا ہوتے رہیں گے جو پاکستان کے مفاد کو ہی داؤ پر لگا دیتے ہیں. تو یہ بڑا مسئلہ ہے. اب ناظرین آتے ہیں ذرا اگلی جانب. اس کا پی ٹی آئی کو بہرحال براہ راست نقصان ہوگا، اور ہم دیکھیں گے کہ اگلے دنوں میں پی ٹی آئی کی جو حب الوطنی ہے وہ ذرا زیادہ جاگے گی. اب آتے ہیں ناظرین ذرا اگلی خبر کی جانب. ایک بڑی خبر ہے، میرے کولیگ ہیں، میرے بیورو چیف بھی ہیں میاں شاہد، ان کی دی ہوئی خبر ہے بیسیکلی تو، لیکن یہ خبر بڑی ہے تو میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کریں. آپ کو یاد ہے حکومت پاکستان نے پہلے فیصلہ کیا تھا کہ جناب چینی بڑی وافر مقدار میں اور ملکی ذخائر بڑے مقدار میں موجود ہے، تو ہم چینی باہر بھیج دیتے ہیں، زر مبادلہ آ جائے گا. وہ زر مبادلہ کما لیا، اس میں وہ جو پاکستانی ضرورت کی چینی تھی وہ بھی باہر بھیج دی گئی. وہ مافیا ہے پورا، شوگر مافیا، اور حکومت کو اندھیرے میں رکھے وہ سب بیچ دی گئی. اچھا جی ٹھیک ہے. تو پھر یہ جو حکومتی لوگ ہیں، اسحاق ڈار صاحب جیسے جو روز میٹنگیں کرتے ہیں چینی پر بھی، اور ای سی سی میں اور اس میں یہ اورنگزیب صاحب ہیں، وزیر پیداوار ہیں چین، وزیر صنعت ہیں، وزیر تحفظ خوراک ہیں. یہ کیا کرتے ہیں؟ ان کو یہ فورسی کرنا چاہیے نا، ان کو یہ چیزیں روکنی چاہیے. نہیں روکی، بات چلی گئی. اب پھر یہ انہوں نے منگا لیا 5 ٹن چینی منگوانے کا فیصلہ کر لیا ہے. اب اس فیصلے سے اطلاعات یہ ہے کہ وہ جو شوگر مافیا ہے وہ پھر مال کمائے گی. کیسے کمائے گی؟ خبر یہ ہے کہ اگست کے مہینے کے لیے سٹا لگ گیا ہے، سٹے بعد سرگرم ہو گئے. 200 روپے کلو چینی کی قیمت پر سٹا لگ گیا کہ اگست میں چینی کی ہول سیل قیمت 200 روپے ہوگی اور سپٹمبر میں 250 روپے ہوگی. یعنی ہمیں یہ چینی ملے گی 300، 350، 350 کے ریٹ پر. اور اس سے یہ جو مافیا ہے، یہ جو ملک کو لوٹ رہا ہے، یہ پیسے بنائیں گے. نون لیگ پر یہ الزام ہمیشہ عائد ہوتا ہے. نون لیگ کو اس پر سوچنا بھی چاہیے اور اس کو روکنا بھی چاہیے کہ یہ اس کے نام پر اس کے جن کو وہ سپورٹ کرتی ہے، جن سے وہ الیکشن کیمپین کے لیے مدد دیتی ہے، یا جن سے وہ اوور آل جن کی نمائندگی کرتی ہے عوام میں، وہ اس کے لیے کتنا بڑا گڑھا کھود رہے ہیں، ذرا یہ سوچنا چاہیے. اب ناظرین اگلی خبر کی جانب آ جاتے ہیں. آپ کو یاد ہے 3-4 روز سے آصف زرداری کی تبدیلی کی خبریں سرگرم ہیں، کئی زیادہ دنوں سے ہیں، 3-4 روز سے، تو ہم کچھ اس کے اوپر کام بھی کر رہے ہیں. وہ خبر یہ اس کے بارے میں آج ایک فخر درانی صاحب جو ہے دی نیوز میں ایک تازہ سٹوری لے کر آئے. انہوں نے یہ کہا کہ جناب وہ آصف زرداری پر جو وہ یہ الزام ہے کہ انہوں نے ایک انتہائی حساس میٹنگ لیک کی، اس کی خبر، اور وہ میٹنگ تھی وہ جو 6 کنالز کا مسئلہ تھا. تو ایک تو سوال یہ ہے کہ کیا وزیر اعظم ہاؤس یا دیگر جگہوں سے دستاویزات لیک نہیں ہوتی ہیں، منٹس لیک ہوتے ہیں، فارن آفس سے بھی لیک ہو جاتے ہیں، فلاں جگہ سے بھی لیک ہو جاتے ہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ ان کو تبدیل کر دیا جائے؟ اور کیا مطلب اس کا یہ بھی مطلب ہے کہ جو وہاں حکمران ہے، وزیر اعظم فائل اپنی بغل میں دبائے پھرتے ہیں، صدر فائل اپنی بغل میں دبائے پھرتے ہیں؟ نہیں، وہ آپ ان کے نیچے ایک سسٹم ہوتا ہے، اسی سسٹم سے لیک ہو جایا کرتی ہیں چیزیں. کوئی غیر معمولی بات نہیں. ان سے پہلے جو صدر تھے اپنے وہ علوی صاحب، ان کے زمانے میں بے شمار چیزیں لیک ہوتی تھیں. ہم خود بھی بہت ساری چیزیں نکال کر لے آیا کرتے تھے. تو یہ اور نکال کر لاتے ہیں جرنلسٹ کا کام ہی ہے. تو یہ کوئی ایسی حساس بات نہیں تھی. لیکن اس کا اور پھر وہ خبر بھی چل رہی ہے، ہمارے دوست ہیں بہت اچھے جرنلسٹ ہیں اعزاز سید، ان کی بنیادی خبر تو ان کی تھی کہ ان کو آصف زرداری کو نکالا جا رہا ہے. تو اس پر جواب آ گیا ہے. ایک مارخور اکاؤنٹ ہے، مارخور کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی نمائندگی کرتے ہیں. اس اکاؤنٹ سے ایک تو اعزاز سید صاحب کو یاد دلایا گیا ہے کہ ان کی ایک خبر تھی DGI والی. مجھے یاد ہے اس خبر پر پھر ایک پروگرام میں نے بھی شرکت کی، تو میں نے ایک ولاگ بھی کیا تھا.
اور میں نے یہ بتایا تھا کہ وہ خبر درست نہیں ہے. وہ ان کو جتنے بھی دیے کوئی نہ کسی مقاصد کے تحت دیے. اب کی بار بھی اعزاز سید کو شاید کسی نے استعمال کیا ہے. یہ مجھے جو شبہ ہے وہ میں ابھی اپنے تک محدود رکھتا ہوں، لیکن وہ سیاسی قوت ہے جس نے ان کو استعمال کرنے کی کوشش کی ہے. بہرحال وہ انہوں نے دعویٰ کیا تھا، اس کے جواب میں مارخور نے بتایا کہ جی آپ نے تو پہلے فلاں خبر دی تھی تو اب بتائیے. اور فخر درانی صاحب کو یاد دلاتے ہوئے وہ جو پریس ریلیز اس وقت ایشو ہوئی تھی وہ جاری کر دیا، جس میں یہ لکھا تھا کچھی کینال جو ہے وہ تعمیر ہوگی 1.5 سال میں، 7,13,000 جو ایکڑ ہے وہ سیراب ہوں گے اس سے. اور صدر آصف علی زرداری نے یہ کہا تھا کہ اس سے بلوچستان میں زرعی انقلاب آئے گا. یہ وہ پریس ریلیز تھی. لیکن اس میٹنگ میں جن 6 دیگر کینالز کی بات تھی اس کے بارے میں تو ایوان صدر نے بھی وضاحت کی. پھر صدر آصف علی زرداری نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر کہا کہ ان کی حمایت نہیں کی جا سکتی. تو پھر یہ لیک کرنے والی بات تو نہ ہوئی نا، یہ تو لیک تو کہیں اور سے ہو سکتی ہے. تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی قوت ہے جو جرنلسٹ کو استعمال کر کے کچھ قوتوں کو لڑانا چاہتی ہے. آپ بھی نظر رکھیے، اب بھی نظر رکھتے ہیں. خدا حافظ.